مرشد پلیز آج مجھے وقت دیجیے، مرشد پلیز آج مجھے وقت دیجیے، مرشد میں آج آپ کو ٹکڑے سناؤں گا، مرشد ہمارے ساتھ بڑا ظلم ہو گیا، مرشد ہمارے ساتھ بڑا ظلم ہو گیا، مرشد ہمارے دیش میں ایک جنگ چھڑ گئی، مرشد سبھی شریف شرافت سے مر گئے، مرشد سبھی شریف شرافت سے مر گئے، مرشد ہمارے ذہن گرفتار ہو گئے، مرشد ہماری سوچ بھی بازاری ہو گئی، مرشد ہماری سوچ بھی بازاری ہو گئی، مرشد ہماری فوج کیا لڑتی حریف سے، مرشد ہماری فوج کیا لڑتی حریف سے، مرشد اسے تو ہم سے ہی فرصت نہیں ملی، مرشد بہت سے مار کے ہم خود بھی مر گئے، مرشد بہت سے مار کے ہم خود بھی مر گئے، مرشد ہمیں زرہ نہیں تلوار دیجئے، مرشد ہماری ذات پہ بہتان چڑھ گئے، مرشد ہماری ذات پہ بہتان چڑھ گئے، مرشد ہماری ذات پلندوں میں دب گئی، مرشد ہمارے واسطے بس ایک شخص تھا، مرشد ہمارے واسطے بس ایک شخص تھا، مرشد وہ ایک شخص بھی تقدیر لے لی، مرشد خدا کی ذات پہ اندھا یقین تھا، مرشد خدا کی ذات پہ اندھا یقین تھا، افسوس اب یقین بھی اندھا نہیں رہا، مرشد محبتوں کے نتائج کہاں گئے، مرشد محبتوں کے نتائج کہاں گئے، مرشد میری تو زندگی برباد ہو گئی، مرشد ہمارے گاؤں کے بچوں نے بھی کہا، مرشد ہمارے گاؤں کے بچوں نے بھی کہا، مرشد کنواں کی آ کے سدا حال دیکھو، مرشد ہمارا کوئی نہیں ایک آپ ہے، مرشد ہمارا کوئی نہیں ایک آپ ہے، یہ میں بھی جانتا ہوں کہ اچھا نہیں ہوا، مرشد میں جل رہا ہوں ہوائیں نہ دیجیے، مرشد میں جل رہا ہوں ہوائیں نہ دیجیے، مرشد ازالہ کیجیے دعائیں نہ دیجیے،